سنی کی کتاب سے پڑھو حضور نے فرما اینا اینا عیسی ابن مریم مریم کا بیٹا عیسیٰ کہاں ہے لبیک یا رسول آزان میں میں کہتا ہوں یا رسول اللہ داؤد موجود ہے ابھی تھوڑی دیر بعد نوید عاشق بھی صاحب آ جائیں گے آپ ان کے ہوتے ہوئے مجھے یا قبلہ جو توئی صاحب سے کہیں قصیدہ سناؤ ہم دونوں کٹھے بھی پڑھیں تو یہ اجرک والا بچہ نہیں بولے گا توجہ ہے یا نہیں آپ میں پوچھتا یا رسول اللہ داؤد کے ہوتے ہوئے ہاتھ کر دیتی ہے بھائی سندھ لو ایک پنجاب واپس نہ منڈی میں آل محمد خوش رکھ یہ علی کی محبت ہے علی کی محبت بوڑھوں کو جوان کر دیتی ہے علی کا بغض جوانوں کو بڈھا کر دیتا ہے کندھوں میں مار ہے حضرت داؤد علیہ السلام کے ہوتے ہوئے یہ مقصرین کو بڑا اعتراض یہ گانوں کی طرز میں قصیدے پڑھتے میں کہتا ہوں بے غیرت ملا کوئی ایک علی والا دکھا جو گانا سن کے نعرہ مار دے کوئی تیری توجہ ہے اگر ہم طرز کے عاشق ہوتے تو گانوں پر بھی نعرے لگاتے تجھے دشمنی طرز سے نہیں علی کے فضائل سے اور ہم محبت طرزوں سے نہیں علی کے فضائل سے داؤد سریلا نبی تھا پہاڑ سوزی درخت سوزی دریا سوزی پرندے روک جاتے تھے قبلہ نے تصدیق کی ہے قبلہ سامرائی صاحب نے سور کی آواز پہ درد والی ایسی سریلی آواز پرندے روک جاتے تھے اس کے ہوتوں میں مصطفیٰ نے فرمایا عیسیٰ یہ بات میں بتاؤں گا کہ اس سے آزان کیوں نہیں دلوائی عیسیٰ آزان نے آوارہ ماں کی نجس اولادوں کو علی سمجھ میں نہیں آتا علی کی محبت نصیب ہو جائے بندہ سندھ پنجاب میں بھی علی کرتا ہے ماں آوارہ ہو بندہ نجف سے ہو کے بھی آ جائے